اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم خواتین و حضرات، آپ کا پروگرام صبح غم، میں آپ کی میزبان سحر حسین۔ امید کرتی ہوں کہ آپ جہاں ہوں گے، جس جگہ ہوں گے، بفضل تعالیٰ، بصدقہ محمد والے محمد، خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں بے شمار آسانیاں، خوشیاں، رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے، اور ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم دوسروں کی زندگیوں میں بھی آسانیوں کا باعث بن سکیں، رحمتوں کا باعث بن سکیں اور برکتوں کا باعث بن سکیں۔ ناظرین، آج سفر المظفر کی پہلی تاریخ، آج اکتوبر 2018 کی 11 تاریخ ہے، اور آج جمعرات کا دن ہے۔ موسم کا حال کچھ آپ کو بتاتی چلوں کہ مانچسٹر میں آج پارٹلی کلاؤڈی رہے گا، بادل چھائے رہیں گے اور کبھی کبھی سورج بھی بادلوں کی اور سے دکھائی دے گا۔ اس وقت ٹیمپریچر مانچسٹر میں 18 ڈگری سیلسیس ہے، میکسیمم ٹیمپریچر 19 رہے گا، جبکہ کم سے کم ٹیمپریچر 10 ڈگری سیلسیس رہے گا۔ اور اگر ہم بات کریں اس وقت لنڈن کی، تو لنڈن میں جو ہے وہ بھی موسم جو ہے وہ ملا جلا رہے گا، لیکن زیادہ تر بادل چھائے رہیں گے۔ اس وقت ٹیمپریچر لنڈن میں 18 ڈگری سیلسیس ہے، بڑھتے ہوئے 21 تک جائے گا، اور کم سے کم ٹیمپریچر 13 یعنی کہ 13 رہے گا۔ اسکاٹلینڈ ایڈنبرا کی بات کریں تو وہاں پر فوگ ہے، جو ہے جیسے ہیز ہے، اور اس وقت ٹیمپریچر وہاں پر 15 ڈگری سیلسیس ہے، میکسیمم ٹیمپریچر 18 رہے گا، اور کم سے کم ٹیمپریچر 9 ریکارڈ کیا جائے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ ناظرین، آج ہم بات کریں گے تھوڑی سی جو ہے ہمارے پاس معجزات، سوری نہیں، آج بہت ساری بہنوں کی درخواست پر جو ہے وہ میں دوبارہ سلسلہ جو ہے تھوڑے سے آخرت کے، دنیا اور آخرت کے جو پریشانیاں ہمارے لیے پائی جاتی ہیں، کچھ دنیاوی ہوتی ہیں، کچھ روحانی ہوتی ہیں، تو اس سلسلے میں جو ہے ہم ایک چھوٹی سی کاوش پہلے بھی کی تھی کہ اللہ تعالیٰ کے پاک ناموں کے ساتھ، اور خاص طور پر کوئی بھی چیز، کوئی بھی بات، کوئی بھی پریشانی، کوئی بھی مسئلہ، کوئی بھی بیماری، اللہ تعالیٰ کی ذکر سے جو ہے، اللہ تعالیٰ کی پیاری کتاب جو پاک کتاب ہے اس کے تلاوت سے، اور پھر مخصوص اللہ تعالیٰ کے جو خوبصورت نام جن کو لے کر اللہ تعالیٰ نے پکار کر لے کر پکارنے کو کہا ہے، ان ناموں کے حساب سے جو ہے، ناموں کے وسیلے سے جو ہے، ان ناموں کو بار بار ان کی تسبیح کرنے سے بھی اللہ تعالیٰ بہت ساری پریشانیوں کو دور کر دیتا ہے۔ تو آج بھی ہم جو ہیں وہ اسی پر تھوڑی سی بات کریں گے کہ ہماری دعائیں جو ہیں وہ کیوں قبول نہیں ہوتی، ہماری دعاؤں میں قبولیت کا کیا وجہ ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے آپ کو بتاتے چلوں کہ سورۃ بقرہ کی آخری دو آیات کی تلاوت کر کے اگر دعا مانگی جائے، اگر ہمیں لگتا ہے کہ اگر دعا جو ہے وہ قبول نہیں ہو رہی، تو سورۃ بقرہ کی آخری دو آیات کی تلاوت کی جائے اور پھر دعا مانگی جائے، تو اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرماتا ہے۔ امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ سورہ بقرہ کی آخری دو آیات بہشت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہیں۔ خدا نے تمام مخلوقات کی پیدائش سے 2000 سال پہلے انہیں اپنے دست قدرت سے لکھا ہے۔ خدا ان دو آیات کی تلاوت کرنے والے کی دنیاوی اور اخروی حاجات پوری کر دیتا ہے، اور شیطان بھی اس کے نزدیک نہیں پھٹک سکتا۔ دوسرا حل جو ہے کہ اگر چاہتے ہیں ہم کہ ہماری دعاؤں کو اللہ تعالیٰ قبول اور مقبول فرمائے، تو سورہ حشر کی تلاوت کر کے دعا مانگیں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو سورہ حشر کو حاجتوں کے پورا ہونے اور پریشانیوں کے دور ہونے کی نیت سے 40 دن تک روزانہ ایک مرتبہ تلاوت کرے گا، تو اس کی حاجتیں بھی پوری ہوں گی اور دعائیں بھی قبول ہوں گی۔ لیکن اس کے ساتھ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اگر ایک دن بھی ان 40 دنوں میں سے چھوڑ دیا جائے، تو وہ دوبارہ سے نئے طریقے سے پڑھنا شروع کریں گے، اور اس کو تاکہ جو ہے وہ دوبارہ سے 40 دن کانسٹنٹلی اور کنٹینیوسلی جو ہے ان کو پڑھا جائے گا۔ تیسرا حل دعاؤں کو قبول کروانے کا کیا ہے؟ تیسرا حل دعا کو قبول کروانے کا یہ ہے کہ جو سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے کہ محمد والے محمد علیہ السلام پر درود بھیج کر دعا مانگی جائے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو کوئی خلوص نیت سے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک بار درود بھیجے، تو خدا اس کی 100 حاجتوں کو پورا کر دیتا ہے، جس میں سے 30 حاجتیں دنیا کی اور 70 حاجتیں آخرت کی ہوتی ہیں۔ علامہ مجلسی فرماتے ہیں کہ اگر بعد نماز صبح تسبیح حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ پڑھ کر 100 بار کہے الحمدللہ رب العالمین علی کلی حالن، اور پھر 100 مرتبہ
दरूद पढ़े और इस दौरान किसी से बात ना करे तो वो दुआ ज़रूर कबूल होती है। अल्लामा मजलिसी फरमाते हैं कि अगर बाद नमाज़ सुबह तस्बीह हज़रत फ़ातिमातुज़्ज़हरा पढ़कर 100 बार कहे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हालिन और फिर 100 दफ़ा दुरूद पाक पढ़े और इस दौरान किसी से बात ना करे तो वो दुआ ज़रूर कबूल होती है। और इसका 5वां हल ये है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत नकल करते हैं कि हाजात की कबूलियत के लिए 7 रोज़ तक अगर ये अज़कार पढ़े जाएं तो हाजत पूरी होती है। हफ्ते के रोज़ या हय्यू या क्यूम हो, बरोज़ एतवार यानी कि संडे के दिन या कनाबुदु व या कनस्ताइन, पीर के रोज़ सुबहानल्लाही वल्हम्दुलिल्लाही, मंगल के रोज़ या अल्लाहु या रहमान, बुध के रोज़ हस्बिल्लाहु व नेमल वकील, जुमेरात के दिन या गफूरुन या रहीमुन, बरोज़ जुमा यानी कि फ्राइडे के दिन या ज़ुलजलाल वल इकराम। और अल्लाह ताला के नाम इस कदर अपने अंदर लताफत रखे हुए होते हैं, इतनी उनके अंदर मलाहत पाई जाती है कि आप इनको लबों से यूँ आसानी से कह लेते हैं और 1000 मरतबा पढ़ना बिल्कुल भी इसको इनको फिर मुश्किल नहीं होता। 6ठा हाल इसका ये है कि वो अमल जिसके करने के बाद उलमा फरमाते हैं कि महाल है कि हाजत कबूल ना हो, अगर कोई बड़ी हाजत हो तो 7 दिन रोज़ा रखें, अगर कुछ कज़ा हो तो फिर कज़ा रोज़े रखें और हर रोज़ 2 रकात नमाज अदा करें जिसकी पहली रकात में अल्हम्द के बाद 3 बार सूरह तारिक और दूसरी रकात में अल्हम्द के बाद 10 बार सूरह तौहीद पढ़े और नमाज ख़त्म करने के बाद 7 बार कहे सबूहन कदूसन रब्बुल मलाइकाती वर्रूही रूह, और फिर 91 बार आयतल कुर्सी पढ़े और कहते हैं कि मजाल है मजाल है कि हाजत जो है वो भर ना आए। दोबारा आपको बताते चलूं कि अगर कोई बड़ी हाजत हो तो 7 दिन रोज़ा रखें, अगर कुछ रोज़े कज़ा हो तो फिर कज़ा रोज़ा रखें और हर रोज़ 2 रकात नमाज अदा करें जिसकी पहली रकात में अल्हम्द के बाद 3 बार सूरह तारक और दूसरी रकात में अल्हम्द के बाद 10 बार सूरह तौहीद पढ़े और नमाज पढ़ने के बाद 7 बार कहे सबूहन कदूसन रब्बुल मलाइकाती वर्रूहन और फिर 91 बार आयतुल कुर्सी पढ़े। इसी तरह उलमा फरमाते हैं कि जुमे के दिन गुस्ल करने के बाद जहर की नमाज से पहले 2 रकात नमाज हाजत पढ़ें, जिसको नमाज फजर की तरह पढ़ा जाएगा, यानी कि जुमा के दिन गुस्ल करने के बाद जहर की नमाज के से पहले 2 रकात नमाज हाजत पढ़ें और फिर 1047 मरतबा यानी कि 1047 मरतबा 1047 टाइम्स बार कही माशाल्लाहु ला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीम, और इसका सवाब जो है वो इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम की मुकद्दस रूह को हदिया करें तो इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम इस दुआ की कबूलियत के लिए खुदा से सिफारिश करेंगे और दुआ जो है वो इंशाल्लाह ज़रूर कबूल होगी। आठवां हल इसका ये है कि 41 रोज़ तक रोज़ाना नमाज मग़रिब के बाद 2 रकात नमाज हाजत अदा करके कहे या मन युजीबुल मुस्तर इज़ा दुआ व यक्शिफुस्सू और 3 बार कहे या रब्बी और फिर 1 बार कहे या अब्बास इब्ने अली इब्ने अली अबी तालिब और फिर कहे अल अमान और 3 बार कहे अदरिकने और फिर जुमले को इतनी तकरार करे कि सांस कता हो जाए और फिर अपनी हाजत को तलब करे। 41 रोज़ तक अमल करने के दौरान ही इंशाल्लाह इसकी यह हाजत जो है वो पूरी होगी और हाजत पूरी होने के बाद भी इस अमल को दोहराया जाएगा। तमाम हाजात की कबूलियत के लिए 15 रोज़ तक 1780 बार 1780 बार 1780 टाइम्स जो है आपने वफ़्विज़ु अम्री इलल्लाही इन अल्लाह बसीरुम बिल इबाद, और अगर 15 रोज़ में हाजत पूरी ना हो तो इस अमल को 40 दिन तक करें, इंशाल्लाह हाजत जो है वो ज़रूर पूरी होगी। 15 रोज़ तक रोज़ाना 1780 बार
ये पढ़ना है, फविजु अम्री इल्लाही इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद। और अगर आपकी हाजत 15 रोज़ तक पूरी नहीं होती तो आप इस अमल को 40 रोज़ तक करें, इंशाल्लाह हाजत जो है वो ज़रूर पूरी होगी। इमाम अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि तमाम हाजात को कबूल करवाने के लिए 200 बार खुदा के इस नाम का विर्द किया जाए, अल मुजीबू, यानी कि दुआओं को सुनने वाला, कबूल करने वाला। इमाम अली रज़ा फरमाते हैं कि तमाम हाजात को कबूल करवाने के लिए 200 बार खुदा के इस नाम का विर्द करें, अल मुजीब, इंशाल्लाह हाजत जो है वो ज़रूर पर आएगी। इमाम जाफर सादिक अलैहि सलाम फरमाते हैं कि जो शख्स नमाज से गाफिल रहता हो वो 7 बार सूरह मोमिनून की तलावत करे तो बाकायदगी से नमाजें पढ़ने लगेगा। जो शख्स नमाज से गाफिल रहता हो तो वो खुद अगर 7 मरतबा सूरह मोमिनून की तलावत करे तो बाकायदगी से नमाजें पढ़ने लगेगा। और अगर कोई बेनमाजी शख्स है, आपके घर में बेटा बेटी, शौहर बहन भाई या कोई भी घर का फर्द जो है वो बेनमाजी है और नमाज की तरफ तवज्जो दिलवाने के बावजूद उनकी तवज्जो जो है वो नमाज की तरफ नहीं होती, तो इसकी वजह से ज़ाहिर है कि परेशानी होती है, तो आप क्या कर सकते हैं कि आप उस शख्स के लिए या उस जो भी आपके खानदान वाले हैं, फैमिली वाले हैं, जो आपके बच्चे हैं, बहन भाई हैं, उनके लिए आप 7 बार सूरह मोमिनून बाकायदगी से पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला उनको तौफीक अता फरमाएगा, उनके दिल को रोशन कर देगा और वो बाकायदगी से 7 बार जो है वो सूरह मोमिनून की तलावत करेंगे तो वो नमाज पढ़ने लगेगा। अक्सर ये परेशानी होती है कि आंख ना खुलने की वजह से अक्सर नमाज फ़ज्र जो है वो कज़ा हो जाती है, तो उलमा फरमाते हैं कि अगर सोने से पहले जो है ये एक आयत है जिसकी तलावत कर ली जाए तो खुदा से जिस वक्त नींद से उठने की दरख्वास्त करेगा वो बेदार हो जाएगा। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो नमाज इशा के बाद सूरह बकरा की आखिरी दो आयात की तिलावत करेगा तो वो रात भर की इबादत के लिए काफ़ी होंगी। अब्दुल्ला इब्न फजल हज नहीं कर सकते थे और मकरूज थे, तो इमाम जाफर सादिक अलैहि सलाम की खदमत में आए तो इमाम ने फरमाया, हर नमाज वाजिब अदा करने की बात कहो, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मदिन वक्जी अन्नी दीन दुनिया वल आखिरात। मैंने अर्ज़ किया, मौला दुनिया का कर्ज तो समझ में आता है, आखिरत के कर्ज से क्या मुराद है? तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इससे मुराद खाना खुदा का हज है। हज़रत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का इरशाद है कि हर शख्स जो शख्स हर रोज़ बाकायदगी से सूरत नबा की तिलावत करे तो इंशाल्लाह एक साल के अंदर अंदर उसे खाना काबा की ज़ियारत नसीब हो जाएगी। और तीसरा हल ये है कि अगर रोज़ाना 1000 बार ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्ला पढ़े तो खुदा उसे हज की तौफीक अता फरमाएगा, यानी कि अगर कोई शख्स रोज़ाना 1000 मरतबा ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्ला पढ़े तो अल्लाह ताला उसको हज की तौफीक अता फरमाएगा। और बाज़ रिवायतों में कहा गया है कि हर रोज़ का लफ्ज़ नहीं है, यानी कि अगर एक दिन भी इस जिक्र के दरमियान बात ना करे और इस जिक्र को ख़त्म करे तो काफ़ी है और हज नसीब हो जाएगा। और वो जिक्र ये है, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह अलियुल अज़ीम। और बाज़ नुस्खों में कहा गया है कि तौफीक हज के लिए 1000 बार इस जिक्र को पढ़ें, यानी कि माशाल्लाह ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। चौथा हल इसका नाज़रीन ये है कि हर वो शख्स जो 3 रोज़ में 1 बार भी सूरह हज की तिलावत करे तो अभी साल भी पूरा ना होगा कि हज की सआदत नसीब होगी। हज़रत इमाम जाफर सादिक अलैहि सलाम फरमाते हैं कि अभी साल भी पूरा ना हुआ होगा कि खाना काबा की तरफ रवाना हो जाएगा और अगर उस सफ़र में मर गया तो दाखिले जन्नत होगा। रावी ने पूछा, मौला चाहे वो आपके मुखालिफीन में से हो यानी गैर मोमिन हो, तो इमाम ने फरमाया, इस सूरत में उसके बाज़ अजाबों में तख़फ़ीफ कर दी जाएगी। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स सूरह हज की तिलावत करे
खुदा उसे हज और उम्रे का सवाब देगा, उन तमाम लोगों की तादाद के बराबर सवाब अदा करेगा जो हज और उम्रा अदा कर चुके होंगे या अदा कर रहे होंगे। तफसीर मजमाउल बयान में है कि जो सूरह अल आदियात की तिलावत करेगा तो उसे उन तमाम हाजियों की तादाद से 10 गुना ज़्यादा नेकियां जाएंगी जो ईद कुर्बान की रात मजदलफा में मौकूफ़ करते हैं। दोबारा आपको बता दूं कि जो सूरह अल आदियात की तिलावत करेगा तो उसे उन तमाम हाजियों की तादाद से 10 गुना ज़्यादा नेकियां दी जाएंगी जो ईद कुर्बान की रात मजदलफा में मौकूफ करते हैं। तो जी नाज़रीन, ये तो कुछ परेशानियों का हल था। इंशाल्लाह हम इस सेगमेंट को हर वीक में जारी रखेंगे ताकि अल्लाह ताला के पाक कलाम से और अल्लाह ताला के पाक नामों से हम अपनी ज़िंदगी में बेहतरियाँ ला सकें। और जब ये एक रास्ता है, एक सीढ़ी का एक पहला स्टेप है जिस पर आप चढ़ते हैं, चाहे अपनी ख्वाहिशात को पूरी करवाने के लिए खुदा के करीब होते हैं, लेकिन खुदा के करीब होते तो हैं, आप समझते तो हैं ना कि खुदा एक ज़ात ऐसी है कि जिससे मांगने से, जिसके सामने गिड़गिड़ाने से, जिसके सामने बार बार इसरार करने से हमारी दुआ की कबूलियत हो जाएगी। तो ज़ाहिर है कि फिर इस तरह आहिस्ता आहिस्ता इंसान जो है वो अगले स्टेप पर पहुँचता जाता है और फिर उसको इदराक होने लगता है कि असल में दुनियावी ख्वाहिशें कोई हैसियत नहीं रखती और तकवा की एक से एक आगे वाली मंजिल पर इंसान बढ़ता चला जाता है। नज़र हम जाएंगे एक छोटे से ब्रेक पर और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे इंशाल्लाह टॉपिक के बारे में बताएंगे और कोशिश करेंगे कि हम आज भी कोई स्कॉलर अपने साथ ऑनलाइन शामिल कर सकें ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा बातों को अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कर सकें। लेते हैं एक छोटा सा वक्फा। एक वक्फे के बाद मैं आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हूँ और हमारा आज का टॉपिक रहेगा असीराने करबला और माहे सफ़र। हमारे साथ बहुत ही मौजूद शख्सियत हमारी बहुत ही प्यारी बहन ज़ाकिरा फराह ज़ैदी डेनमार्क से मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया फराह साहिबा आपका कि आप हमारे साथ शामिल हुई इस प्रोग्राम में और हम जो है वो जानना चाहेंगे, बल्कि मैं आपसे सबसे पहला सवाल ये करूंगी क्योंकि सफ़र के महीने का आगाज़ हो चुका है और आज पहली तारीख है सफ़र की यहाँ पर, तो आप बताइएगा कि ये मज़लूमीन करबला जो वहाँ से निकले और कैदी बना लिए गए, असीर बना लिए गए, वो आज पहली सफ़र को कहाँ पर थे, तारीख के हवाले से बताइएगा प्लीज़। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمد و ثنا اس پروردگار عالم کے لیے کہ جو تمام کائنات کا خالق اور مالک ہے اور درود و سلام ان انوار مقدسہ پر کہ جو وجہ تخلیق کائنات بنی کہ آپ نے جو سوال پوچھا کہ آج سفر کی پہلی تاریخ ہے اور وہ لٹا ہوا قافلہ کہ جو 28 رجب کو مدینے سے چلا تھا کہاں پہنچا तो इस वक्त जहां जहां हिदायत टीवी के तवस्सुत से ये प्रोग्राम देखा जा रहा है, तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। और ये वो अय्याम हैं, ये वो दिन हैं कि वो काफला जो मदीने से जवानों को साथ लिए हुए, बच्चों को साथ लिए हुए, बुजुर्गों के साथ लिए हुए चला था, आज वो शाम में दाखिल हो रहा है। पहली माहे सफर वो कयामत का दिन है कि अली की बेटी कैदी बनाकर शाम में लाई जा रही है। आज जैनब के सर पे रिदा नहीं है, बीबियों के हाथ पसे पोश्त बने हैं और वो सोगवार बीबियां, वो गमजदा बीबियां कि जिनकी गोदे करबला के मैदान में उजड़ चुकी हैं। चंद बीबियां ऐसी हैं कि जिनकी गोदियां राहे करबला कूफा और शाम के दरमियान उजड़ी हैं, कि हुक्म ज़ियाद आया कि जब ये काफला चला करबला से लुटा हुआ काफला, तो कहीं कहीं हुक्म होता था कि इनके नाकों को तेज दौड़ाया जाए और जब नाके तेज दौड़ते थे तो माओं की गोद में बैठे हुए बच्चे जमीन पर गिर जाते थे कि वो काफला आज बाजार शाम में दाखिल हो रहा है और हुक्म यजीद है कि तमाम बाजार को आरास्ता किया जाए
تمام بازار کو سجایا جائے. گویا وہ ملعون اپنی فتح اور کامیابی کے جھنڈے گاڑ رہا ہے. گویا وہ محسوس کر رہا ہے کہ فتح اس کا مقدر بن چکی ہے, مگر اس کو نہیں معلوم کہ یہ حیدر کرار کی بیٹی ہیں, یہ فاتح باب خیبر کی بیٹی ہیں, زینب بنت علی. کہ علی کی بیٹی نے خطبوں سے وہ وار کیا, خطبوں سے وہ وار کیا کہ کوئی بچا نہیں, کوئی مرا نہیں تو کوئی بچا بھی نہیں. میری بیوی, میری شہزادی, میری آقازادی, جگہ جگہ علی کے لہجے میں خطبے دیتی جا رہی ہیں. آج اگر کربلا زندہ ہے, آج اسلام زندہ ہے, تو فقط اور فقط جناب زینب کی وجہ سے. کہ بی بی نے جگہ جگہ بتایا, ہاتھ بے شک پسے پشت ہیں, سر پہ رضا نہیں ہے, مگر ہر جگہ مقصد حسین کو واضح کرتی جا رہی ہیں تاکہ دنیا دیکھے کہ حسین نے جو سر دیا ہے فقط اور فقط اللہ کا دین بچانے کے لیے دیا ہے. بے شک, بے شک, بالکل. اچھا یہ بتائیے گا کہ یہ جو سلسلہ تھا خطبات زینب سلام اللہ علیہا کا, یہ سفر کے دوران ہی شروع ہو گیا تھا یا انہوں نے خطبہ جو ہے وہ صرف یزید کے دربار میں دیا؟ بی بی کا خطبہ اسی وقت شروع ہو گیا تھا کہ جب بی بی لاش حسین پر آئی تھی اور بی بی نے اپنے بھائی کا لاشا دیکھا تھا, تو اس وقت سے جو بی بی نے کہنا شروع کیا. بی بی دربار کوفہ میں, دربار شام میں جگہ جگہ خطبے دیتی گئی. جس وقت میری بی بی دربار ابن زیاد میں پہنچی ہے کوفے میں, اور جب دربار ہے اور یہ تمام مظلوم اور ستم زدہ قیدی اس ملعون کے دربار میں پہنچا دیے گئے, تو بی بی نے تمام نامحرموں کو دیکھ کر اپنا چہرہ چھپا لیا تھا اور پھر پوچھا تھا ابن زیاد کی نگاہ سے میری شہزادی پر پڑی, میری بی بی پر پڑی, تو اس ملعون نے پوچھا کہ یہ خاتون کون ہے, اور جب کوئی نہ ملا تو آگے بڑھا اور جناب زینب سے مخاطب ہو کر پوچھتا ہے کہ آپ کون ہیں. تو دیکھیں کہ یہ وہ بی بی ہیں کہ جن کی ماں خاتون جنت ہے. یہ علی ابن ابی طالب کی بیٹی ہیں, یہ حسین ابن علی کی بہن ہیں, یہ نبی کی نواسی ہیں. اور جب وہ ملعون پوچھتا ہے, ابن زیاد پوچھتا ہے کہ یہ کون ہیں, تو کنیزوں نے میری بی بی کو چاروں طرف سے گھیر لیا. جب تیسری بار اس نے پوچھا تو جناب فضا کیا کہہ کر بی بی کا تعارف کروا رہی ہیں کہ یہ بی بی سیدہ زینب کبرا بنت علی بنت ابو طالب ہیں, یہ فاطمہ زہرا کی بیٹی ہیں, یہ رسول کی نواسی ہیں. تو اس وقت جب ابن زیاد نے سنا کہ یہ, جب ابن زیاد نے یہ منظر دیکھا, اس کو لگا کہ یہ رسول کی نواسی کا ذکر آ گیا ہے, تو کہیں یہ نہ ہو کہ یہ جو لوگ میں نے جمع کیے ہیں, یہ جو عمرہ میں نے جمع کیے ہیں, جو مجمع میں نے جمع کیا ہے, کہ اس کی ہم کہ ان کی ہمدردیاں جناب زینب کے ساتھ نہ ہو جائیں. تو اس نے کیا کہنا شروع کیا خیالات بدلنے کے لیے کہ حمد ہے پروردگار عالم کی کہ جس نے تم کو ذلیل کیا اور نازیبا الفاظ کہنے شروع کیے. بی بی نے کس طریقے سے اس کے الفاظ کا جواب دیا کہ جناب زینب کا خطبہ کہ جس کی گونج آج بھی ابن زیاد کے محلوں میں گونج رہی ہے, ابن زیاد کے دربار میں گونج رہی ہے, کہ میری بی بی نے اس شکی کے کفر آمیز کلمہ سننے کے بعد کہا تھا کہ میں خدا کی حمد کرتی ہوں کہ جس نے ہم کو اپنے پیغمبر کی ذات سے عزت بخشی اور پاک و پاکیزہ رکھا. ہمارے رسول ہمیشہ سے نیک کردار ہیں, تم لوگوں کی طرح بد کردار نہیں ہیں. ہمارا فاسق اور فاجر دشمنی رسوا ہوا ہے اور اس کی اسلام دشمنی اور جھوٹ آشکار ہو گیا, اور ہم اس خدا کی حمد بجا لاتے ہیں. کربلا کی اس شیر دل خاتون نے ان حقائق کا اس ماحول میں اظہار کیا. یہ دیکھیں آپ کہ جب وہ ایک قیدی بن کر ظالم حکمران کے سامنے کھڑی تھی, ذرا تصور کیجئے کہ بی بی اس وقت ایک قیدی کی حیثیت سے کھڑی ہیں اور دشمنان خدا اولاد رسول کو قتل کر کے اور ان کے اہل بیت کو قیدی بنا کر, آپ یہ دیکھیں کہ وہ اپنی فتح و نصرت کا جشن منا رہے ہیں, کامیابی کے شادیانے بجا رہے ہیں, ہر طرف سے قہقہے لگ رہے ہیں, مگر اس خوفناک فضا میں علی کی بیٹی نے ابن زیاد کے اسلام دشمنی سے پردہ اٹھایا اور اس کے ناپاک طبیعت کو, اس کی ناپاک شخصیت کو تمام ایوان اقتدار میں ہی رسوا کر دیا. اور یہ بی بی نے وہ کام کیا کہ ابن زیاد اپنے ہی محل میں بے بس ہو گیا تھا,
اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ جناب زینب کا جواب دے سکتا. اس نے اس وقت حکم دیا تھا کہ ان کو قتل کر دیا جائے, یعنی وہ اتنا بے بس ہو چکا تھا کہ کوئی اور چارہ نہیں تھا کہ وہ کیا کرتا. تو وہ اپنے سپاہیوں کو حکم دیتا ہے, اپنے ساتھیوں کو حکم دیتا ہے کہ اس بیوی کو قتل کر دیا جائے, مگر ایسا ممکن ہی نہیں تھا کیونکہ جناب زینب ہی وہ ہیں کہ جنہوں نے دین اسلام کو زندہ کیا. جگہ جگہ مقصد حسینی کو واضح کرتی چلی گئی میری بیوی, بے شک. اور آج میری بیوی بازار شام میں لائی جا رہی ہیں. بازار شام میں جب بازار سج چکا ہے تو حکم آیا ہے کہ علی کی بیٹیوں کو اس بازار سے گزارا جائے. جی آپ کو آواز آ رہی فراہم ہے؟ جی مجھے آواز آ رہی ہے. جب دربار یزید میں جناب زینب سلام اللہ علیہ پہنچیں اور انہوں نے بہت ہی جو ہے دبنگ انداز میں اور اپنے بابا کے انداز میں یزید کو اور وہاں بیٹھے ہوئے بہت سارے اور جو روسا اور وہاں پہ جو بادشاہ پائے جاتے تھے ان کو یہ بتایا کہ ان یزید میں اور ان میں کیا فرق ہے, کیوں امام حسین علیہ السلام نے ان کی بیعت نہیں کی, آپ تھوڑا سا اس کو ایکسپلین کریں گی؟ کیونکہ میں نے یہ پڑھا کہ وہاں پر روم کا سفیر بھی تھا اور وہاں پر اور بھی دوسرے ملکوں کے جو بادشاہ اور ان کے سفیر بلائے گئے تھے. آخر اس کی کیا وجہ تھی کہ بڑے بڑے لوگوں کو دوسرے ملکوں سے بھی بلایا گیا تھا؟ کیا مقصد تھا یزید ملعون کا اس کے ساتھ؟ اس ملعون کا مقصد یہی تھا کہ وہ یہ بتا سکے کہ یہ باقی ہیں. وہ یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ آج ہم نے ان کے جوانوں کو قتل کر دیا ہے, حسین ابن علی کو قتل کر دیا ہے, کہ جو فقط وہ سب یہ واضح کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ اقتدار کی جنگ تھی, یہ حکومت کی جنگ تھی, اور یہ تمام رؤسا اور امرا اور سفیروں کو بلانے کا مقصد ہی یہی تھا کہ وہ بتا سکے کہ آج میں آج فتح میرا مقدر بن گئی ہے, میں نے حسین ابن علی کا سر کاٹ دیا ہے اور ان کے اہل بیت کو میں نے قیدی بنا لیا ہے. مگر وہ بھول گیا تھا کہ حسین کا سر اگر کٹا ہے تو فقط اور فقط اسلام کی خاطر کٹا ہے. آج میرے مولا نے سر دیا ہے راہ خدا میں تو اللہ کا دین بچانے کے لیے دیا ہے. اور جس وقت وہ وہاں پر بیٹھا اور تمام رؤسا موجود ہیں تو اس نے کس طریقے سے کہنا شروع کیا جب تمام قیدی دربار میں آ گئے, اور جب تمام قیدی دربار میں آ گئے اہل بیت کے سر آ گئے تو اس نے یہ کہنا شروع کیا کہ دیکھو آج وہ لوگ آئے ہیں کہ جو ہمیں جو اپنے آپ کو ہم سے بڑھتر سمجھتے تھے. جب جناب زینب نے یہ جملہ سنا تو بی بی نے اس طریقے سے اس کا جواب دیا کہ اے یزید تو گمان نہ کر کہ جو اللہ کی راہ میں مارے گئے ہیں وہ مردہ ہیں, وہ اپنے پروردگار کے پاس سے روزی پا رہے ہیں اور جو کچھ اللہ نے انہیں اپنے فضل سے عنایت فرمایا ہے وہ اس پر راضی اور خوش ہیں. اور اس کے بعد میری شہزادی نے کہنا شروع کیا کہ اے یزید تو نے امام وقت حسین ابن علی کو شہید کیا, اگر تو نہ ہوتا تو مرجانہ کے بیٹے کی جرت نہیں تھی کہ وہ فرزند رسول کے قتل کا سنگین جرم کرتا, تو خدا کے عذاب سے نہیں ڈرتا, اپنے گھناؤنے اور مکرو ترین عمل پر فخر و مباحت کرتا ہے اور اپنی افضلیت کا دعویٰ کرتا ہے. کہ کس طریقے سے آپ یہ دیکھیں کہ وہ ملعون اپنے ماں باپ اپنے آبا و اجداد کے قصیدے پڑھ رہا تھا, اور کس طریقے سے میری بی بی نے اس کا چہرہ اس کا کردار اسی دربار میں راس پاش کر دیا کہ میری بی بی نے کہا کہ تو اپنے ماں باپ کا موازنہ میرے ماں باپ سے کرتا ہے, میرے ماں باپ عصمتوں اور فضیلتوں کے مرکز ہیں کہ جن کے ساتھ قیاس کرنا ہی غلط ہے, اور میرے بھائیوں کے متعلق رسول خدا نے فرمایا تھا کہ حسن اور حسین جوانان بہشت کے جنت کے سردار ہیں, اگر تو اس حقیقت سے انکار کرتا ہے تو تو رسول خدا کی تکذیب کرتا ہے, تو جھوٹ کا مرد اور تو جھوٹ کا دعوے دار ہے. میں سننا تھا کہ اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کیا جواب دے, اور پھر اس نے کبھی حرکت کرنی شروع کی کہ سر حسین ابن علی رکھا تھا اس کے سامنے, میرے امام کا سر رکھا ہے اور اس نے امام کے سر اقدس کے دندان مبارک کے ساتھ گستاخی کرنا شروع کی, اور چھڑی مار مار کر وہ ملعون کہتا ہے کہ کاش آج میرے بزرگ زندہ ہوتے, کاش آج وہ زندہ ہوتے اور وہ یہ دیکھتے کہ میں نے کس طرح ان کا انتقام لیا ہے, وہ میری بہادری پر مجھے داد دیتے, مجھے تحسین دیتے,
اتنا سننا تھا کہ میری بیوی کو دربار ملعون میں جلال آ گیا اور کہا کہ اے یزید، تمام تاریخ اس خدا کے لیے ہیں جو کائنات کا پروردگار ہے. اے یزید، کیا تو سمجھتا ہے کہ تو نے ہم پر زمین کے کونے اور آسمان کے کنارے تنگ کر دیے، اور کیا آل رسول کو رسیوں زنجیروں میں جکڑ کر در بدر پھرا رہے تو؟ خدا کی ایسا کر کے تجھے کیا لگتا ہے کہ تو خدا کی بارگاہ میں سرفراز ہوا ہے؟ اور اس کے بعد بی بی نے ایک تاریخ ساز جملہ کہا کہ اس شخص سے بھلائی کی کیا امید ہو سکتی ہے کہ جو اس خاندان کا چشم و چراغ ہے کہ جس کی بزرگ خاتون نے جناب حمزہ کا جگر چبایا، اور اس شخص سے کیا انصاف کی امید ہو سکتی ہے کہ وہ شخص کسی بھی طریقے سے ہم اہل بیت کے مظالم پر ظلم و ستم کی کمی کر سکتا ہے کہ جس کے آبا و اجداد فقط اور فقط اسلام کے دشمن رہے ہیں؟ اے یزید، تجھے شرم نہیں آتی کہ تو اتنے بڑے جرم کا ارتکاب کر رہا ہے؟ اور یہی بیوی کے فصیح و بلی خطبے تھے کہ جس نے یزید کے درباروں میں ہلچل مچا دی. یزید بظاہر وہ اس وقت کا بادشاہ تھا، اس وقت کا بادشاہ بن کے بیٹھا ہوا تھا، مگر بی بی کے خطبوں نے اس کی بادشاہت کا تختہ گرا دیا. اور جگہ جگہ میری بی بی ہر دربار میں، ہر بازار میں علی کے لہجے میں، حیدر کرار کے لہجے میں میری بی بی خطبے دیتی چلی گئیں، اور جگہ جگہ بتایا کہ ہم ہی آل محمد ہیں، ہم ہی وہ ہیں کہ جن سے محبت کا حکم دیا گیا ہے. اور کس شان سے میری بی بی نے واضح کر دیا تمام دنیا پر تا قیامت تک کہ ہم پر ظلم ہوا ہے. یہ اقتدار کی جنگ نہیں تھی، یہ کوئی لالچ کے لیے جنگ نہیں کی گئی تھی، یہ فقط اور فقط دین خدا بچانے کے لیے جنگ کی گئی ہے. بالکل. اچھا، یہ بتائیے گا کہ یہ جو جب یہ اسیرہ نے کربلا جو تھے یہ شام پہنچے، تو کیا اس وقت کے جو عوام تھے، اس وقت کے جو لوگ تھے، وہ نہیں جانتے تھے کہ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خاندان ہے؟ اور اس کے بعد جو ہے کیا صورتحال ہوئی کہ اور کتنے دنوں میں، کتنے عرصے میں پھر یہ لوگ شام سے وہاں پہ ان کو آزاد کیا گیا اور یہ واپس جا سکے؟ یہ تو تمام لوگوں کو معلوم تھا کہ یہ خاندان اہل بیت ہیں، ٹھیک ہے، مگر جن کی آنکھوں کے آگے گمراہیوں کے اور گناہوں کے پردے پڑے ہوں وہ کیسے پہچانیں گے اپنے وقت کے امام کو؟ وہ کیسے پہچانیں گے کہ یہ اہل بیت محمد ہیں؟ کہ جس وقت یہ قافلہ چلا کربلا سے کوفہ اور کوفہ سے شام، تو میری بیبیوں نے، میرے بیمار امام نے وہ مصیبتیں اٹھائیں کہ الحفیظ و علامہ، جہاں سے بھی قافلہ گزرتا تھا لوگ پتھر مارتے تھے، گرم پانی پھینکتے تھے، صدقے کے خرمے پھینکے جاتے تھے، اور یہ کہا جاتا تھا کہ یہ باغی کی بہن ہے، یہ قیدی ہیں. یہاں پہ یہ لوگ جو یہ کر رہے تھے وہ لوگ جانتے تھے، عام عوام جو تھی وہ جانتے تھے کہ یہ کون ہے؟ عام عوام اس طریقے سے کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ عام عوام کو یہ تو کچھ لوگوں کو یہ مشہور کیا گیا تھا کہ یہ ایک باغی ہے، اس کے جناب زینب کے لیے مشہور کیا گیا کہ ان کے بھائی نے جنگ کی اور وہ یزید کے ہاتھوں اس کو شکست کا سامنا کرنا پڑا، نعوذ باللہ. تو لوگ کچھ اس وقت یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ کسی باغی کی بہن ہے، ان کو اہل بیت محمد کی عصمت کا اندازہ نہیں تھا، ان کو نہیں معلوم تھا کہ یہ کس خاندان کے چشم چراغ ہیں، یہ کون لوگ ہیں کہ جن کے در پر آیتیں اترتی ہیں، جن کے در پر ستارہ سلامی کے لیے آتا ہے. وہ خاندان کی، اس خاندان کی عصمت کو بھول بیٹھے تھے، عصمت کو بھول بیٹھے تھے. سب کی یہاں لگتا تھا کہ اس وقت وہ وقت تھا کہ لوگوں کی آنکھوں پہ دنیا کی چکا چون کا پردہ پڑا ہوا ہے، دنیاوی چمک کا پردہ پڑا ہے، وہ بھول چکے تھے کہ یہ کون ہے. مگر ایسا نہیں ہے کہ سبھی بھول گئے ہو، کچھ اس وقت بھی ایسے تھے کہ جو مولا کے چاہنے والے تھے، جو مولا کے ماننے والے تھے، مگر حالات اس طریقے سے پیدا کر دیے گئے تھے کہ وہ لوگ مجبور تھے. اور جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، یہ بیوی جگہ جگہ بتاتی چلی گئی کہ ہم ہی خاندان اہل بیت ہیں، ہم ہی نبی کی عترت ہیں، ہم ہی نبی کی آل ہیں. بیوی جگہ جگہ خطبے دیتی گئی، اور میرے امام جگہ جگہ بتاتے چلے گئے کہ میں حسین ابن علی ہوں، میں حیدر کرار کا پوتا ہوں، میں اس حسین کا بیٹا ہوں
कि जिसको 3 दिन का भूखा प्यासा करबला में शहीद कर दिया गया। जगह जगह मेरी बीबियां मेरे मौला अपना तारुफ करवाते गए। और आप तारीख उठा के देखें कि हर जगह बीबी ने फसी बली खुतबा दिया है, हर जगह बीबी ने अपनी पहचान करवाई है। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, क्योंकि लगता था उस वक्त यजीद के हाथों से हुकूमत जा रही है, वक्त गुजरा, बीबी के खुतबों ने यह काम किया कि लोगों को पता चलना शुरू हुआ कि यजीद ने कितना बड़ा जुल्म किया है, और वो भी खानदान मोहम्मद के साथ। और फिर वक्त गुजरा, लोग यजीद के खिलाफ होते चले गए। बीबियों को, जैसे कि तमाम रिवायतें हैं कि बीबियों को कैद खाने में कैद किया गया, कैद खाने शाम में, और कैसा जिंदान था कि रिवायतें बताती हैं कि ना हवा का गुजर था ना रोशनी का इंतजाम था। और उसके बाद जब बीबी को रिहाई मिली है, तो बीबी ने शाम में ही सबसे पहली मजलिस दबा की थी। यही ख्वाहिश बीबी ने की थी कि एक मकान खाली किया जाए कि जहां मैं अपने भाई का मातम कर सकूं, जहां मैं अपने भाई को रो सकूं। तो बीबी का ये कहना इस बात की अलामत है कि वो पहली मजलिस थी जो बीबी ने शाम में मुनक्किद की, और वहीं से बीबी ने बताया कि कैसा जुल्म और सितम हम पर हुआ है कि हमें अपने भाई के लाशें पर, हमें अपने प्यारों के लाशों पर रोने नहीं दिया गया। बिल्कुल बिल्कुल सही बात। तो ये बताइएगा, थोड़ा सा आपका बहुत टाइम ले, आखिरी सवाल मैं आपसे ये करूंगी कि हम ये करबला एक कहानी का एक हिस्सा था, एक जो अलमिया था, जो एक जुल्म की दास्तान थी, उसका एक हिस्सा था। इसके बाद जो ये मजलूमीन का जो सफ़र था, ये उस कहानी का दूसरा हिस्सा था। हमने करबला से बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ जाना, और हम इसको मज़ीद जानने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो सफ़र है मजलूमीन का, इससे हम क्या सीखते हैं? करबला में तो शहीद हो गए अश्र तमाम अस्हाब अंसार मेरे मौला अब अब्दुल्लाह हुसैन, मगर बाद आशूर सबसे बड़ा इम्तहान था कि जिस घर से पर्दा चला, जहां से वो बीबी कि जिनका जनाजा भी रात की तारीकी में उठा, उन्हीं बीबी की बेटियों को बाजारों में फिराया गया बेमकना चादर। अगर हम सोचें तो करबला तो दर्द देता है हमें बहुत बातों का, मगर बीबियों का बाजार में जाना भी हमें बहुत दर्द देता है। बीबी का बाजारों में जाना इस बात की दलील है कि जुल्म हो, कि जालिम हो सामने, वक्त अगर वक्त का हुक्मरान आपका जालिम है या जमाना साजगार नहीं है, मगर अगर आप हक पर हैं तो आप डटे रहें, अगर आप हक पर हैं तो आप उसी रस्ते पर चलते रहें, फतह आपका मुकद्दर बनती है। कहने को मेरी बीबी एक कैदी थी, और कैदी भी कैसी कि जिनके सर पर वाली और वारिस ना रहा, और ऐसी बीबी कि जिसके सिर्फ एक बीमार भतीजा था, मगर मेरी बीबी हक के रस्ते पर थी। मेरी बीबी ने जगह जगह बताया, सब्र का दामन बीबी ने हाथ से नहीं छोड़ा, बीबी ने ना सब्र का दामन छोड़ा, बीबी हक के रस्ते पर चलती रही, इस्तकलाल से चलती रही, और जगह जगह ये बताती रही कि हमेशा हमेशा इज्जत देने वाली जात अल्लाह की है। बजाहिर उस वक्त दुनिया को नजर आ रहा था कि ये कैदी का घराना है, मगर बीबी ने ये बात वाजह कर दी कि जो हक पर होता है फतह उसका मुकद्दर बनती है। और आज आप देखें कि तमाम जमाना हुसैन इब्ने अली के साथ दिखाई दे रहा है। आज जो हम ये सर्च करते हैं गूगल पे कि आप करबला ही का मौजूदा देख लें, कि अभी अरबईन आएगा कि करोड़ों की तादाद में लोग हुसैन इब्ने अली के आशिक बन चुके हैं, कि जगह जगह लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन के नारे इस बात के गवाह हैं कि मेरी बीबी ज़ैनब बिन्त अली जीत गई हैं, मेरे मौला अब्दुल्लाह हुसैन जीत गए हैं। और उस वक्त जो मेरे मौला ने सदा दी थी कि हल मिन नासिर यंसुरना, कि है कोई जो मेरी मदद करे, और आज तमाम जमाना हुसैन के साथ दिखाई देता है, सब लब्बैक कह रहे हैं। इससे बड़ी फतह और क्या होगी, इससे बड़ी फतह क्या नसीब होगी। बीबी के खुतबों ने वो काम कर दिया कि आज जगह जगह कायनात का कोई कोना ऐसा नहीं है कि जहां से या हुसैन की सदाएं बुलंद ना हो रही। बेशक बेशक सही है, बेशक। बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरमा फराज जैदी साहिबा आपका, बहुत ही आपने खूबसूरत अंदाज में और जो है तारीख़ बयान की है, ये वाली तारीख, और बताया कि किस तरह से
کیونکہ یہ بتانا اور یہ بیان کرنا بہت ضروری ہے کہ بی بی زینب سلام اللہ علیہا نے کس انداز میں اور کس طرح سے ایک طرح سے دین کا دفاع کیا. ان کے بھائی کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد وہ ہی ایک طرح سے جسے کہتے ہیں کہ امام کی ساتھی تھیں اور انہوں نے ہی ان کو ریپرزینٹ کیا, کیونکہ جو امام وقت تھے اس وقت وہ بیمار تھے. تھوڑا سا ایک پوائنٹ میں اور آپ سے پوچھوں گی, امام سجاد علیہ السلام کا اس وقت کیا کردار تھا, وہ کس طرح سے اس قافلے جو سفر تھا اس میں کس طرح سے شامل رہے اور انہوں نے کس طرح سے ساتھ دیا جناب زینب سلام اللہ علیہ کا؟ جناب زینب سلام اللہ کا ساتھ میرے امام نے اس طریقے سے دیا کہ قدم قدم پر بیمار امام تھا, ہاتھوں میں ہتھکڑیاں, پیروں میں بیڑیاں, گلے میں توقع خاردار تھا, مگر یہ مسلطہ ہی خدا بندے تھی, پروردگار کی مسلحت تھی کہ میرا بیمار امام اسی حالت میں چلے, کیونکہ وہ جابر حکمران کہ ان سے کسی چیز کی بعید نہیں کی جا سکتی تھی. کہ جیسے میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ جب دربار ابن زیاد میں میری بیوی تھی, اور وہ وقت تھا کہ جب ابن زیاد کوفے کا دربار تھا اور ابن زیاد ملعون تھا, اور اس نے اس وقت کہا تھا امام زین العابدین کو دیکھ کے اور پوچھا تھا کہ یہ کون ہے. جناب زینب سے تعارف کے بعد اس نے امام کا تعارف کرنا چاہا تو امام نے کہا تھا کہ میں علی ابن حسین ہوں. تو اس ملعون نے یہ کہا تھا کہ کیا تم کربلا میں شہید نہیں ہوئے یا تمہیں کربلا میں قتل نہیں کیا گیا؟ تو امام نے جملہ کہا تھا کہ تجھے نہیں معلوم کہ کربلا میں جو شہید ہوا وہ میرا بھائی دوسرا بھائی تھا, میرا بھائی علی اکبر تھا. اور مختصر عرض کرتی چلوں بات سے بات بڑی, اور اس کو جلال آیا ابن زیاد کو اور اس نے حکم دیا کہ اس کو بھی قتل کر دیا جائے. حکم آیا کہ جناب امام زین العابدین کو قتل کیا جائے, اور جب جناب زینب نے یہ منظر دیکھا تو جناب زینب علی کے جلال میں کھڑی ہوئی اور اپنے بھتیجے سے لپٹ گئی اور ابن زیاد کو مخاطب کر کے کہتی ہیں کہ اے ابن زیاد, اگر آج تو نے میرے بھتیجے کو قتل کیا تو تجھے سب سے پہلے زینب کو قتل کرنا پڑے گا. تو یہ مسئلہ سے خداوندی تھی کہ جناب سجاد اسی طریقے سے چلتے رہے ہیں, کیونکہ وہ ملعون, ان سے کسی شے کی بعید نہیں تھی کہ وہ امام کو قتل کر دیتے. اور یہ راز خداوندہ ہے, یہ راز امام ہے کہ ہمارے امام اس طریقے سے چلے. مگر یہ تاریخ دنیا آج کل کے زمانہ یہ نہ سمجھے کہ امام نے کچھ نہیں کیا, یہ امام نے بھی جگہ جگہ خطبے دیے ہیں, امام نے بھی جگہ جگہ مقصد حسین کو واضح کیا ہے, اور جگہ جگہ امام بتاتے چلے گئے ہیں کہ ہم کون ہیں, ہماری پہچان کیا ہے. اس وقت آپ کے پروگرام میں بھی وقت نہیں ہے, انشاءاللہ پھر کبھی زندگی رہی تو ضرور اپنے امام زین العابدین علیہ السلام کے خطبوں پر بھی روشنی ڈالوں گی کہ کس طریقے سے امام نے جناب زینب کا ساتھ دیا اور کس طریقے سے امام نے آج اگر دین زندہ ہے تو بے شک بی بی کسی وجہ سے ہے, مگر اس میں امام زین العابدین کا بھی ساتھ ہے. بے شک امام ہر جگہ میری بی بی کے ساتھ ساتھ رہے ہیں, شریک سفر رہے ہیں, ہر ظلم میرے مولا نے سہا ہے. اور یہ ظلم کیا کم تھا کہ علی کی بہو بیٹیاں ناقے پر سوار ہیں اور اسی ناقے کی مہار عابد بیمار کے ہاتھ میں ہے جو وقت کا امام ہے. اس وقت کوئی امام کے دل سے پوچھے کہ کس طریقے سے میرے مولا نے وہ سفر کیا ہوگا, اور جب پوچھا تھا امام سے کہ امام سب سے زیادہ مظالم کہاں ہوتے, تو مولا نے یہی تو کہا تھا کہ شام اور شام اور شام, کہ شام کا دربار تھا, شام کا بازار تھا, میری اور ہماری بہو بیٹیاں قید تھیں, بے ردا تھیں, کجاووں پہ سوار تھیں. 40 سال امام خون کے آنسو روئے ہیں واقعہ کربلا کے بعد. بہت بہت شکریہ فراز عزیز صاحب آپ کا, اللہ تعالیٰ آپ کو جزا عطا فرمائے, بہت مشکور و ممنون ہیں آپ کے. اور انشاءاللہ آپ سے آئندہ آنے والے پروگراموں میں بھی آپ کی ہم جو کوئی زحمت دیتے رہیں گے. بہت شکریہ. آپ لوگوں کا بھی شکریہ کہ آپ لوگ ہمیں مدعو کرتے ہیں, اور یہ مقصد حسین ہے, یہ ذکر حسین ہے کہ جو کبھی رک نہیں سکتا. یہ چینل اسی بات کی گواہی ہے کہ جگہ جگہ میرے مولا کا ذکر ہو رہا ہے. پروردگار عالم آپ لوگوں کو بھی کامیاب کامرانی عطا فرمائے. بہت شکریہ, جزاک اللہ, خدا حافظ. جی ہمارے ساتھ موجود تھیں ڈنمارک سے ذاکرہ فرا زیدی صاحبہ, اور ہم گفتگو کر رہے ہیں, ماہ سفر کا آغاز ہو چکا ہے اور اس میں ہم جو ہے
جسے کہتے ہیں کہ ہمارا جو غم ہے، ہمارے جو شدت ہے دل میں غم کی، وہ مزید بڑھ چکی ہے، کیونکہ ایک سلسلہ جو ہم نے دیکھا کہ جس میں تمام مردوں کو شہید کر دیا گیا، خاندان رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو مرد تھے ان کو شہید کر دیا گیا، اور اب خواتین جو رسول کے خاندان کی ہیں ان کو کس طرح سے اسیر بنا کر قافلہ جو ہے وہ شام تک لے جایا جا رہا تھا. اور یہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب شام غریباں تھوڑا سا وہاں سے شروع سے جائیں گے. آپ کے لیے فون لائنز بھی ہماری کھول دی گئی ہیں، آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں، آپ بھی اس پہ گفتگو کر سکتے ہیں. کال ہم شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. ہلو. جی السلام علیکم. علیکم جی نقوی صاحب. السلام علیکم. ایک بات میں کہنا چاہ رہا تھا، بہت جی اچھی تقریر تھی عالمہ کی، بہت اچھی تقریر تھی، بہت اچھا ہوا. ایک چیز جو تھی وہ یہ تھی کہ اس تمام سلسلے میں جب واقعات بتائے گئے اور آنکھیں کھلی لوگوں کی کہ یہ کون ہیں جو اسیر تھے، تو آپ یہ دیکھیے کہ یزید نے ایک بیٹے کو اپنا جو ولی عہد بنایا تھا اس کا نام اس نے اپنے باپ کے نام پہ معاویہ رکھا تھا. تو جب یزید مرا ہے تو معاویہ جو اس کا بیٹا تھا اس نے تخت پہ بیٹھنا گوارا نہیں کیا، انکار کر دیا. اس نے یہ کہا کہ جو حضرت امام حسین صاحب کا خون کے رما ہوا ہو، جس کی وجہ سے حضرت امام حسین کو شہید کیا گیا، میں اس تخت پہ نہیں بیٹھ سکتا. تو یہ ایک بات تھی جو میں سوچ رہا تھا کہ شاید میں کہہ دوں کہ ایک یہ بات بھی امپورٹنٹ ہے. بہت بہت شکریہ بیٹیا. خدا بہت شکریہ. جی ہم کال شامل کریں گے. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی میرا خیال ہے کہ کال جو ہے صحیح سے سن نہیں ہو پائی. آپ پھر کال کر سکتے ہیں. تو ہم بات کر رہے تھے کہ شام غریباں سے تھوڑا شروع کرتے ہیں کہ جب یزیدی فوجوں نے درندگی کی ظلم کی انتہا کر دی تھی اور امام مظلوم کی شہادت کے بعد بے قص اللہ وارث بیبیوں کے خیام پر ٹوٹ پڑے اور جو ہے خیموں کو لوٹنا شروع کر دیا، اور جس کے جو چیز ہاتھ میں آئی وہ لوٹ کر لے گئے، زیور چھین کر لے گئے. اور کال شامل کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی اللہ کا شکر ہے. آپ کو مبارک ہو سکتا ہے. اگر آپ کو میں آپ سے تھوڑی اتنی بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو آپ ابھی محترم آئی تھی سارا قصہ سنا رہی تھی، تو سب لوگ مدینہ چلے گئے تو بی بی زینب جو ہے وہ بھی رہ گئی وہیں. آپ کو کس نے کہا کہ سب لوگ مدینہ اس وقت چلے گئے تھے؟ قافلہ ساتھ ساتھ ہی تھا. نہیں، بی بی زینب وہیں پر رہ گئی تھی. اچھا چلیں، اس کا بھی آپ کو جو ہے نا وہ جواب یقیناً ہماری جو اسکالر ہوں گے وہ ضرور جواب دیں گے. آپ دیں گے. وہ وہیں پہ رہ گئی تھی کیونکہ آپ یہ بھی سن رہے نا کیوں پہ رہ گئی. ہاں ہاں بتائیے. ہاں اس لیے رہ گئی تھی ایسے سسٹر کہ جو یزید کی بیوی تھی وہ جو جعفر بن طیار کی پوتی تھی. جعفر بن طیار کی پوتی محمد، ان کی وہ ماں لگتی تھی. انہوں نے بولا اما تم میرے پاس رہو، اور وہ بھی ان سے پیار کرتی تھی. اچھا. اس لیے وہ وہیں پہ رہ گئی. سارا قافلہ مدینہ منورہ چلا گیا، وہیں پہ دفن ہو گئے. اس لیے بی جو ہے وہیں پہ مدفون ہوئی، اور وہیں پہ یہ زندگی ساری اپنی وہ بولی بیٹی سے گزاری جو ابو طالب کی پڑپوتی تھی. ایز آئی نو دس از اے ریالٹی. آپ لوگ تو رشتے داریوں کو مانتے نہیں ہیں لیکن ریالٹی از ریالٹی. چلو ٹھیک ہے. جی تو یزیدی جو فکر ہے، افکار ہیں، وہ بھی پائے جاتے ہیں دل میں. یزیدیت کی محبت، یزید کی محبت پائی جاتی ہے، اور بہانے بہانے سے جو یزیدی قوم ہے، جو یزید کے پیروکار ہیں ابھی تک، جنہوں نے بے شک یزید ملعون کے اوپر جب اتنی لانتان ہوئی، اتنا جب اس کو قرض کیا جاتا ہے، اتنی لانت بھیجی جاتی ہے، تو وہ بظاہر تو یزید کے ساتھی نہیں اپنے آپ کو کہلواتے، لیکن اندر جو ہیں وہ اپنے ضرور ان کے اندر چھپا ہوا جو محبت ہے یزید ہے وہ چھپی ہوتی ہے، اور وہ بار بار عمر تک باہر آتی ہے. بغض خاندان رسول ان کا باہر اوٹ کر آتا ہے. تو کال شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. دیکھا کال ڈراپ ہو گئی آپ کی.
تو خیر جی آگے چلتے ہیں کیونکہ رہتی دنیا تک جو ہے یزیدیت اور حسینیت کا جو یہ پیرل جو سفر ہے یہ جاری رہے گا. مظلوم کا ساتھ دینے والی حسینیت قائم رہے گی اور ظلم کی انتہا کرنے والی یزیدیت بھی رہتی دنیا تک رہے گی کیونکہ دنیا ایک آزمائش ہے اور یہاں پر اللہ ہمیں آزماتا رہے گا کہ ہم حسینی بن کر جیے یا یزیدی بن کر جیے. جی کال شامل کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں پاکستان سے بات کر رہی ہوں. جی پرسہ پیش کرتے ہیں. ابھی جو میں مسلم کالرز نے کال کی تھی اور انہوں نے کہا کہ بیوی جو ہے وہ ادھر رہ گئی تھی, تو ان کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ بیوی پاک ادھر نہیں رہی تھی اور نہ ہی جو یزید, بیوی پاک تھی نہ تو وہ کوئی رشتہ دار تھی نہ کوئی اس طرح سے, وہ جو تھی وہ یقیناً جو تھی وہ رہ تھی اور بیوی پاک کی کلیز رہ چکی تھی. بیوی پاک نے ان کی پرورش کی تھی, انہوں نے بیوی پاک کے پاس جو تھی قرآن پاک پڑھا تھا اور تلیمے جو دینی تعلیم تھی وہ حاصل کی تھی اور پھر ان کی شادی ہو گئی اور پھر وہ شادی کر کے شام چلی گئی. تو وہ اس طرح سے وہ مخب اہل بیت تھی یزید کی. وہ تو ظاہر کوئی بھی ہو سکتا ہے نا. ہاں جی تو یہ وہی بات ہے کہ یزیدیت لوگوں میں ابھی تک وہ یزید مطلب وہی تو نسل چلتی آ رہی ہے, وہی تو ہے, وہ کوئی ختم تو نہیں ہو گئی ہے نا. تو یہ لوگ جو ہے پہلے ان سے یہ ہے کہ بھائی پہلے آپ ہسٹری کو سرچ کریں وہ وغیرہ پھر تنقید کریں, وہ پڑھنا ہی نہیں چاہتے. جی بالکل وہی سنی سنائی باتیں جو ہے وہی جب بھی وہ پوچھے وہی باتیں ہیں کہ جی ہمارے اباؤ اجداد یہ کرتے تھے تو ہم یہ ایسے کیوں کہیں. وہی جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے کہ بھائی ہم کیسے مان لیں, ہمارے تو اباؤ اجداد کرتے آ رہے تھے, یہ بھی وہی ساری نسل چلتی آ رہی ہے. تو ہسٹری کو پڑھتی ہیں دیکھتے نہیں ہیں, ہم ہمیں اپنی قبر پہ عذاب ڈالتے جا رہے ہیں ڈالتے جا رہے ہیں اور تنقید دوسروں کو کرتے ہیں. بھائی ہم لوگ جتنے خود ہیں اتنے خود کو سنبھال لیں, کافی ہے, ہمیں اور لوگوں کی ضرورت نہیں ہے. تو آپ کائنڈلی جو ہے جب ہم آپ کے اس طرح سے نہیں کرتے ہیں تو آپ بجائے اس پہ جو ہے اپنی اصلاح کرنے کے مزید اپنے دیکھیں. یہ پتہ کیا ہوتا ہے, یہ ہوتا یہ ہے کہ جب کوئی بھی کمزور جو ہارنے لگتا ہے نا شخص, کوئی بھی ہار رہا ہوتا ہے یا ہار چکا ہوتا ہے تو وہ پھر اس طرح کے اللوجیکل چیزوں کو لے کر باہر آتے ہیں, چھوٹے چھوٹے مین میک نکالتے ہیں اور جو چیزیں ایگزسٹ نہیں کرتی ان کو پرومیننٹ کرتے ہیں. تو یہ ایک ہار کی ایک قسم ہوتی ہے جو جیسے یزید کو ہار ہوئی تھی اور وہ بکھلا گیا تھا اس کے بعد کہ ہار ان کو تسلیم نہیں ہوتی. تو میں نے آپ کو کہا کہ یہ بھیس میں یزیدیوں کے بھیس میں ہیں, بھیس میں نہیں ہے بلکہ اپنے اوپر انہوں نے بظاہر مسلمان کا ایک لبادہ چڑھا رکھا ہے لیکن اندر سے ان کا دل جب نماز پڑھنے لگے تھے تو وہ پوچھتے تھے بھائی ادھر قبلہ کس سائڈ پہ ہے, تو کسی نے تو ادھر سب کہتے بھائی ادھر کر لیں ادھر کر لیں ادھر کر لیں. بھائی اب ساری چیزیں چھوڑ دو, اب صرف مختار نامہ دیکھ لو, ادھر تین لوگ کو پتا چل جائے گا کہ کیا ہے کہاں پہ ہم لوگ ہمارے بہت زیادہ جداد کہاں پہ ایگزٹ کر رہے تھے اور جو شیعت ہے وہ کدھر ایگزٹ کر رہی تھی. بالکل صحیح کہا, بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ, نہیں آپ نے بہت اچھی بات کی, بہت اچھی بات کی, بہت شکریہ, بہت شکریہ, اللہ جزاک اللہ. کال شامل کریں گے. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی ویلکم. السلام علیکم فضل صاحب. جی بات یہ ہے کہ 1400 سال یہ کربلا کو بچاتے رہے, کربلا کو چھپاتے رہے, انہوں نے اتنا چھپایا حقیقت کو, یہ جس نبی کو مانتے رہے اس کی ہی اولادوں کو قتل کرتے رہے اور ابھی تک وہ نبی کی اولاد کو قتل کر رہے ہیں. یہ حال ہو چکا ان کا کہ یہ مسلمان پوری دنیا میں ان کو جوتیاں پڑ رہی ہیں, اتنی جوتیاں پڑ رہی ہیں کہ اب تو یہ خدا منہ دکھانے کے لیے نہیں ہے, کہیں منہ نہیں دکھا سکتے ہیں اور مسلمانوں کو اس طرح مارا جاتا ہے جیسے بھیڑ بکری ہیں. انہوں نے داعش بنائی, انہوں نے سب کچھ کر کے دیکھ لیا ہے, ہر طریقہ انہوں نے وہ یزیدیت کا تو معاویہ اور یہ بنو امیہ کی حکومتیں انہوں نے جو نظام دیا ہوا تھا ابھی تک معاویہ کے نظام کے اوپر چلتے آ رہے ہیں. یہ تو ان کو جوتی ہی پڑنی ہے میری بہن, یہ کھا کھا کے پاگل ہو چکے ہیں, ان کو راہ نہیں ملتی, یہ کبھی اللہ کی طرف بھاگتے ہیں یہ کبھی کہیں بھاگتے ہیں, جبکہ اللہ تعالیٰ نے جیسے
माँ वो क्या कहते हैं ऊंटनी का मालक उसकी रस्सी उसके ऊपर फेंक देता ना कि जाओ जिधर मर्जी मुंह कर जाओ। इनका अब ये हाल है, ये कभी इधर मुंह करते हैं कभी दाई की तरफ मुंह करते हैं, ये हाल होगा इनका। क्यों? कि इन्होंने हकायक को छुपाया और हकायक को इस तरह छुपाया कि पूरी मुस्लिम उम्मा को इन्होंने गुमराह कर दिया। ये जो आते हैं ना बताने सब ये है तो वो है तो रिश्तेदारी, ये नामरा लोग हैं, इनको क्या पता है। इन्होंने तारीफ पकड़ी पड़ी है वो जो वन साइडेड जो जिन्होंने जिन्होंने माविया की शान के अंदर वो लिखी हदीसें लिखी है। 40 साल माविया की हुकूमत रही तो क्या वो तारीख नहीं बदल सकता था, या उसने हर वो काम किया जिससे बनी हाशम के साथ उसकी जेलसी जो थी वो शो होती थी, तो क्या उसके नजदीक पूरी तारीख बदलना जो बुक्स लोगों से लिखवाना क्या मुश्किल था? वो लोग थे जिन्होंने मादी जबान से कलमा पढ़ा था और ये था अपनी जान के डर से खौफ से ये कभी मौलानी की तलवार से डर के इन्होंने कलमे पढ़े और कहीं इन्होंने नबी पाक का लश्कर देख कर ये मुसलमान हुए थे। ये वही लोग थे जिन्होंने आगे बेनिफिशरी नबी के साथ मिल गए और इन्होंने आगे हुकूमतें की। इनको दीन का क्या पता, इनकी बुखारियां पढ़ के देख ले, इनका ये तमाम ये पढ़ के देख ले। तो वो मेरा एक दोस्त था अहले सुन्नत ही था, उसने 4-5 साल तहकीक करने के बाद ये कहा अहले सुन्नत का रहा, उसने कहा जो नबी बुखारी में है मैं उस नबी को तो नहीं मानता हूँ, जो कुरान में है मैं उस नबी को मानता हूँ। ये इनका हद है और हार ये है कि अब तो बुखारी भी इनकी गोरों ने रट ली है, इन्होंने गोरों ने इनका सारा इंतजाम करके रखा है। ये बुखारी है ये सियासता पढ़ के उन्होंने और जो इनकी अपनी असली बुखारी थी उनको उसको भी बदल दिया हुआ इन्होंने, ये पता नहीं क्या करेंगे। देखिए एक झूठ बोलने के लिए हजारों झूठ बोलने पड़ते हैं और ये 1400 साल से बोलते ही आ रहे हैं, झूठ ही बोलते आ रहे हैं और उसके ऊपर इन्होंने इंसानियत का कत्ल करते रहे, मुसलमानों को कत्ल करते रहे और अभी भी उठ उठ के आके दलीलें देते हैं। किस बात की दलील देते हैं? नाम मरादो वही लोग थे जो मुफ्ती थे जिन्होंने हजरत इमाम हुसैन का फतवा दे दिया था। ये नामराद लोग हैं, इनके लिए अल्लाह ताला ने ना वो हसन हुसैन अहले शबाब जन्ना वो जन्नत के सरदार हैं। बिल्कुल बेशक। और ये ढूंढते हैं रास्ते, कभी कहते हैं बुजुर्ग वो फला बुजुर्ग हो गए और वो जन्नत में तो बुजुर्ग ही कोई नहीं है और जन्नत में सब जवान होकर जाएंगे। यहीं से आप अंदाजा लगा लीजिए कि इन्होंने मुकाबले के तौर पे हर हदीस घर उसके मुकाबले के लिए जो है वो कोशिश की है और वो सब किया है जो उनके मुकाबले पर ला सके। ये हाईजैक का इस्लाम है, इन्होंने ये अभी भी दाइश हाईजैक कर रही थी इस्लाम को और इससे भी पहले इन्होंने हाईजैक किया है। ये हाईजैक करते करते मर गए, जूतियां खा रहे हैं और इतनी जूतियां खाने के बावजूद इन्हें ढीठ हो गए, अब तो इनको एक काफर हो जाना चाहिए। Exactly. क्योंकि ये कुफर के लबादे में मुसलमान बने हुए हैं, मुसलमान बन के ये कुफर करते हैं। अल्लाह ताला इनको हदायत दे, अगर हदायत दी तो इनको इनको वापस उसे कुफर पे ले जाए जो इनके बाप दादा करते रहे थे। जी कॉल शामिल करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह बरकातहू। मेरी बहन को मोहम्मद लंदन से बोल रहा सिस्टर, आपका मैंने कल का प्रोग्राम मिस किया, इंशाल्लाह ताला वो मैं यूट्यूब पे देखूंगा क्या प्रोग्राम था। यहाँ पे पूछना मुनासिब नहीं क्योंकि मुख्तसर से टाइम है आपके पास। देखें कि एक तो आप सवाल करती हैं, बड़ा अच्छा सवाल करती हैं लेकिन उसका जवाब नहीं मिलता। और दूसरी बात यह है कि देखें कि मेरी बहन 1400 साल हमारे गुजर गए हैं ना जी। हमारी हिस्ट्री ठीक नहीं है, ये 1400 साल आने वाले भी गुजर जाएंगे लेकिन मैंने ये कहा है, वादा किया इंशाल्लाह ताला जैसे ही हम ये माह सफर से बाहर निकलेंगे तो नॉर्मल प्रोग्राम जब आएंगे तो उसके अंदर फिर हम एक टीम बनाएंगे, वो उम्मत की टीम बनेगी कि जो ये हमारी हिस्ट्री को दुरुस्त करे और आने वाली नस्लों के लिए उसको उसको देखे और पढ़े और उसके अंदर जो हकायक है उनको जो नापना। ये तो अभी जो हम जो पढ़ रहे हैं देख रहे हैं सीना बसीना चलती आई है बातें, लेकिन इसके अंदर हमें आर्कियोलॉजी की भी जरूरत है। जो मैंने पहले भी कहा था कि हमें हजरे हसवत से शुरू करेंगे और इंशाल्लाह ताला हम अपनी पूरी हिस्ट्री ये 1400 साल वाली जन इसको ठीक करेंगे। तो देखें मेरी बहन के आपने बड़ा अच्छा सवाल किया था कि करबला के वाकये से हमें क्या दर्स मिला है।
دیکھ لیں امت کے ہاتھ, ہر فرقے کو کہ اپنے اپنے ہاتھ باہر نکالو, وہ دیکھو ان کے ہاتھ خالی ہیں, بالکل خالم خالی. ہماری گورنمنٹ نے بھی اپنا کاسا ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے, چلی گئی آئی ایم ایف کے پاس, یعنی ہمارے ہاتھ خالی ہیں, مانگ رہے ہیں بس, منگتے بنے ہوئے دنیا میں. کہنا نہیں چاہیے لیکن یہ ہے کہ کہنا پڑ رہا ہے, یہ بڑی کڑوی گولی ہے جو ہمیں نکلنی پڑتی ہے آنے والی نسلوں کو, کہ ہمارے آبا و اجداد, ہمارے جو رہبر تھے, جو علماء دین تھے, جو حکمران تھے, انہوں نے آنے والی نسلوں کے لیے کچھ نہیں سوچا. یہ میں خالی ہاتھ بیٹھا ہوا ہوں امت کے ہاتھ دیکھ رہا ہوں, کچھ نہیں ہے. آج میں آپ کو بولوں کہ آج چاند پہ جانا ہے, کیسے جائیں گے محمد علی بھائی؟ مارس پہ جا سکتے ہیں؟ نہیں جا سکتے. کمپلیکیٹڈ سے کمپلیکیٹڈ آپریشن آپ نہیں کر سکتے, آپریشن تھیٹر نہیں ہے, یعنی کہ ایکس رے مشین آپ بیڈ ہاسپٹل پہ جہاں پہ مریض پڑا ہوا ہے وہاں پہ جا کے اس کے ایکس رے نہیں لے سکتے. آپ کو ایکس رے مشین اس کو مریض کو اٹھا کے چیخیں مارتے ہوئے لے کے آدھا میل دور جا کے ایکس رے لینے پڑتے, یعنی کہ بڑی لمبی لسٹ ہے. یہ چھوڑ دیں, مجھے اس میں نہ ڈالیں, یعنی کہ امت کے ہاتھ خالی ہیں. آپ کا سوال بہت اچھا تھا کہ کربلا کے واقعہ سے ہم نے کیا درس لیا, کچھ نہیں لیا درس. دیکھیں میری بہن, کہ مسئلہ یہ ہے کہ میں ان پاک ہستیوں کو یقین جانیے, آپ ہر اپنے اپنے ایک طریقہ ہوتا ہے, یہ آٹم آ گیا نا, یہ خزاں کا بہار. یقین جانیے میں ان پاک ہستیوں کو اس طرح یاد کرتا ہوں, ان کو اس طرح میں اپنے کیا کہتے ہیں ان کا ذکر کرتا ہوں. میں صبح اٹھا ہوں, اٹھ کے پہلے میں نے گارڈن صاف کی ہے اپنے لیے بھی, اور کس کے لیے؟ صرف یہ کہ امام حسین علیہ السلام, یہ جو اہل بیت ہیں, اپنے جتنے بھی انبیاء علیہ السلام ہیں, ان کی یاد کو ایک خوبصورت بنانے کے لیے. میں نے کس طرح خوبصورت بنایا؟ میں صبح اٹھا ہوں, آج میں نے گارڈن صاف کر دیا. اچھا گارڈن صاف کیا ہے, آپ پوچھیں گے کہ کیوں؟ وہ تو ہر کوئی کرتا ہے بھائی, کرتا ہے, لیکن اس کے بعد میں دیکھتا ہوں اللہ کی قدرت کہ جیسے ہی وہ لیف گریں گے میرے گارڈن کے اندر, وہ لیف ایک بیوٹی, ایک یاد مجھے دلاتے ہیں کہ یہ وہ اللہ ہے جس نے پہلے ان درختوں کو پتے دیے. اب دیکھ محمد علی, یہ پتے تیرے گارڈن میں پڑے ہوئے ہیں, یہ بھی خوبصورتی, یعنی کہ کہنے کا مقصد ہے. پھر میں آیت الکرسی بھی پڑھتا ہوں, قرآن پاک بھی پڑھتا ہوں, جتنی دعائیں آپ کہتی ہیں وہ بھی پڑھتا ہوں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پریکٹیکل نکل کے ہمیں آنا پڑے گا آگے, ہمیں اپنی ہسٹری درست کرنے پڑے گی, ادر وائز نہیں تو یہ جو ہمارا سلسلہ چل نکلا ہے 1400 سال کا, یہ بند نہیں ہو رہا. ہر کوئی اٹھتا ہے اور جس نے جتنا رٹا لگایا ہوا ہے نا, وہ رٹا آتا ہے, سناتا ہے اور چلا جاتا ہے. وہ سمجھتا ہے بس میری ڈیوٹی ختم, اللہ اللہ خیر صلاح. وہ نسلوں, وہ امت کا سوچتا ہی کوئی نہیں. بہت کوئی ہے کوئی کوئی امت کا سوچ سکے؟ جی بہت شکریہ اللہ کے لیے, خدا کے لیے. میں امت سے ہاتھ جوڑ کے التجا کرتا ہوں کہ اس مہینے سے بھی گزرتے ہیں تو آؤ سب. یہ ہدایت ٹی وی کے پلیٹ فارم کھلا ہے, اس کے ڈور کھلے ہیں. مجھے پتا یہ کون نہیں, کسی کاٹتے یا کسی کو جو کہنا ہوتا ہے دل کی بات غبار نکالتا ہے یہاں پہ. یہ بڑی اچھی بات ہے اور میں نے کسی بھی چینل پہ آج تک یہ نہیں دیکھا. خدا کی قسم وہ آپ کی کال کاٹ دیں گے, آپ کی بات نہیں سنیں گے, وہ کہیں گے کہ آپ کو بڑے بڑے, لیکن یہ بہت بڑا ایک, یہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا درس ہے کہ جو کوئی شخص بات کرتا ہے, کوئی بھی کرتا ہے, اس کی بات. یہ آپ کو میں بتا دوں کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو بھی سائل جاتا تھا نا, تو وہ جب کوئی بات کرتا تھا نا, تو وہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کی طرف چہرہ مبارک رکھتے تھے. کبھی بھی اپنا چہرہ مبارک ادھر رائے سے رہتے, اس کی پوری بات سنتے تھے. جی مہدی بھائی, بہت بہت شکریہ ہمارے پاس. تو اسی لیے یہ ہدایت ٹی وی کو کریڈٹ دیا جاتا ہے کہ یہ پوری بات سنتے ہیں, اور مجھے امید ہے کہ ہم امت کے 1400 سال جو ہمارے گزرے ہیں پیچھے, ہم اس کی درستگی کے لیے آپ ہمیں پلیٹ فارم دیں گی اور یہاں پہ ہم ٹیم بنائیں گے اور امت کو آگے لے کے چلیں گے. جزاکم اللہ خیر میری بہن, مجھے ٹائم دینے کا بہت شکریہ. جی جو ہے, جی بالکل, ہم بات کر رہے ہیں کہ کربلا کی شام کو جو چلے لوگ وہاں پر, وہ قیدی, وہ اسیران کربلا جن کو پر ظلم و ستم ڈھاتے ہوئے وہ قافلہ جو تھا وہ شام کی طرف روانہ ہوا. ایک کال ہم شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. میں معافی چاہتا ہوں, میں دوبارہ حاضر ہوا ہوں. جی نہیں کوئی بات نہیں. یہ دیکھیں کہ ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا, ہمارا یہ در اہل بیت کھلا ہے, یہ تمام تو ہدایت کا راستہ ہی ہے. یہاں پہ جو بھی آئے گا وہ ہدایت ہی رہے گا, اور جس نے ہدایت نہیں رہی تو نامراد آ کے اپنے کسی رشتہ دار کے قتل پہ یا اپنے بھائی کے قتل پہ جا کے اپنی ماں کو مبارک دے کہ جی مبارک ہو آپ کا بیٹا قتل ہو گیا ہے. یہ دیکھیں ان کی حالت, دیکھیں یہ مسلمانوں کی,
किन दिनों में अगर ये नामराद अच्छा खुशी महसूस करते हैं, उसको मजाक बनाते हैं, उसमें अहले बैत सारे जो है असीरा ने करबला, ये करबला से शुरू हो गई थी, करबला के बाद एक करबला शुरू हुई है, तो उसके अंदर आके मुबारकबाद दे रहे हैं और नाम मरादो तुम्हारे नबी का खानदान कत्ल हो गया है। आप जाओ जाके नबी को मुबारकबाद दो कि आपका पूरा खानदान जो है वो हक की खातिर लड़ता हुआ शहीद हो गया है, आपको जो है और उनके ऊपर जुल्म सितम किए जा रहे हैं, आपकी बेटियों जिनके सूरज जो है उसके आगे बादल आ जाता था अगर उनकी नजरों से चादरें सरक जाती थी, आज वो सरे बाजार बेपर्दा ले जाई जा रही है, जाके मुबारकबाद जानते हैं। अगर इनको नबी का पता, ये इमरान भाई नबी को भाई कहने वाले लोग हैं, ये समझते हैं कि नबी का लेवल तो भाइयों वाला है, कि किस आयाम में किन आयाम में इंटरनेशनल टीवी के ऊपर आकर ये यही वो क्या कहते हैं जो इंडिया में बैठा हुआ है डॉक्टर नायक, वो भी यजीद का सका और ये भी यजीद के सके। देखिए तागूत के पैरोकार खत्म तो नहीं होते, वरना तो दुनिया जन्नत बन जाएगी। मैंने नाम मरादो का इतना बड़ा सानिया हो गया, नबी के खानदान को ना तो हिंदुओं ने कत्ल किया, ना ईसाइयों ने किया, ना यहूदियों ने किया, और ना मरादो तुम लोगों ने कत्ल किया। फखर महसूस करते हैं, एक दूसरे को मुबारकें देते हैं, इस्लामी में हीना समझ के ये नहीं देखते कि खानदान ने नबी का क्या हाल तुमने कर दिया। ये लोग अल्लाह ताला इनकी हदायत, मेरा ख्याल है ये हदायत मुश्किल इनकी जो नहीं हो सकती, नहीं हो सकती। ये क्या हुसान यहाँ है, ये नबी के खानदान के साथ जिसको वाजिब कर दी नबी पाक ने, अल्लाह ताला ने इनकी मोहब्बत वाजिब कर दी है जी, तो इन्होंने ये हाल किया कि करबला को छुपाया और करबला को काउंटर करते रहे, तो वो किया इन्होंने और अभी तक देखे हालात इनके ये, अल्लाह ताला अगर इनको हदायत नहीं दे सकता तो इनको वापस वहीं पे ले जाए जो इनके हालात है, अभी जो मुसलमानों के हालात है और जो अल्लाह के पुजारी हैं, ये भजन क्या कहते हैं, ये जो पूजा पाठ करते हैं ना, अल्लाह की पूजा पाठ करते हैं, ये अल्लाह की हुकूमत की नहीं करते हैं, ये सिर्फ ये पूजा पाठ है, यकीन करे मेरी बहन, ये तमाम मुसलमान पूजा पाठ में पड़ गए हुए हैं, अल्लाह की पूजा पाठ करते हैं, अल्लाह ताला के अहकाम को नहीं मानते, ये सिर्फ पूजा पाठ करते हैं, अल्लाह ताला इनको हदायत दे। अस्सलाम वालेकुम। बिल्कुल तागूत जो है वो दुनिया से ख़त्म नहीं होता, यजीदियत दुनिया से ख़त्म इसलिए भी नहीं होगी क्योंकि ये दुनिया जो है वो आजमाइश का घर है, यहाँ पर आजमाना है अल्लाह ताला ने कि कौन हक पर हैं और कौन बातिल हैं, कौन खुश होते हैं, कौन मजाक उड़ाते हैं, कौन ठट्टे उड़ाते हैं हक पे चलने वाले लोगों का, मजलूमों का, और कौन ज़ात देते हैं ज़ालिमों का। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। प्लीज अपनी फोन की आवाज बंद कर दीजिए। हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कौन भाई हमारे साथ हैं? मोहसिन अली बात कर रहे हैं। जी पुरसा पेश करेंगे आपको। मैं नुमा बताऊंगा। जी जी वालेकुम सलाम। आप प्लीज टीवी की आवाज बंद कर दें, इस तरह से आप सही से बात नहीं कर सकेंगे और हमारे पास टाइम ऑलरेडी कम है। जी इमाम सरदार सलाम ने जो खुतबा पेश किया था दरबार के इंजाम में, मैं वही पेश करूंगा। जी जो सवाल कर रहे थे मैं उनका जवाब इसी दिन में लूंगा। जी जी बयान करता हूँ। दरबार शाम का मंजर जहाँ थे 700 कुर्सी नशीन सितम अंदर, यही झूम रहा था शराब पी पी कर और ऐसी बज में अफसोस आले पैगंबर, उनके सामने एक बदकलाम मेंबर पर बयान करता था जूते जदीद के जो है, जब उसने खत्म की तकरीर के बद कलाम पर कति जे जाहिल से बोले आबिते मुजदर, खुश किया मखलूक को जरूर मदर, खरीदा खेरे खुदा तूने असर जर पर, अरे जहां जिक्र बदवार वो मेंबर है लकड़ियों का है वो अंबार वो मेंबर है, यजीद से मैं कुछ कहूँ इजाजत दे, यजीद चुप था तो दरबारी सारे कहने लगे, यजीद दे दे इजाजत इसे भी कहने दे, इमाम सज्जाद को ये क्या कर रहा है जो नकाहत से हसन आने के इंतजार आई इमाम पर जुल्फे जिसको मेंबर
جب خاموش زبا پر سر دربار چلی کربلا میں نہ چلی تھی جو تلوار چلی انا ابن مکہ منا انا ابن زمزم و صفا انا ابن علی و فاطمہ. پھر مولا فرماتے لے جائے نور میں مولا نے کہا بسم اللہ لائق حمد و ثنا ہے تو وہی ایک خدا جس نے ہم آل محمد کو ہے تخلیق کیا جس کو معلوم ہے معلوم ہے میرا شجرا. امام فرماتے جو نہیں جنتا وہ سن لیتا عرف میرا انا ابن مکہ منا انا ابن زمزم و صفا انا ابن علی و فاطمہ. بہت شکریہ. اتنا ٹائم کم ہوتا ہے تو میرا پیغام سب کو سب اسنی کو یہی ہے کہ حق پر جیو اور حق پہ جی جی کے زندگی کو بسر کرو علی علی کر کے حق بیان کرتے کرتے مر جاؤ انشاءاللہ. پل صراط پار کروانے والے تو میرے مولا علی ہیں. تو میری ماں مرحوم کے حال خواب مومنوں کو اعتماد کروں گا کہ سلوات پڑھ لیں. ایک شعر پہ ختم کروں گا. گلی گلی میں میں علی علی کی صدائیں دیتا ہوں میں منکر علی کو یہی سزائیں دیتا ہوں جب جب خوشی ملی مجھے ذکر علی سے میں اپنی ماں کو لاکھوں دعائیں دیتا ہوں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام نقوی بھائی. آپ نے اچھی میرے ساتھ نا سیاست بنائی ہے. کیوں کیا ہوا؟ تھوڑا دو نقوی کو نہ بولے. نہیں نقوی بھائی آپ خود ہی کہتے ہیں کہ کام پہ جاتا ہوں تو میں آتا نہیں ہوں. فون کرتے ہوئے بھی ڈرتی نہیں ہے. آپ کام پر جاتے ہیں دیر سے آتے ہیں اور آپ الزام مجھ پہ لگا دیتے ہیں. کافی دیر ہو گئی مجھے یہاں پہ. میں وقت ضائع نہیں کر جاتا. میں صرف دو لفظ کہنا چاہتا ہوں. ضرور ضرور. آج آپ کا ٹاپک اتنا خوبصورت ہے سیران کربلا. دیکھو میں جلدی میں ختم کروں گا. کوئی غلطی کر جاؤں تو میں اسے ذرا ٹھیک کر دینا. کہ اسیران کربلا میں سمجھتا ہوں کہ اسیر ہونا قیدی ہونا دو قسم کا ہے. ایک تو قیدی وہ ہوتے ہیں جو اپنے ضمیر کے قیدی ہوتے ہیں. ایک قیدی وہ ہوتے ہیں جو اپنے فعل کے قیدی ہوتے ہیں. اب جو اسیران کربلا تھے نا یہ اپنے ضمیر کے قیدی تھے. کیوں قیدی تھے؟ اس لیے کہ ان کا ضمیر زندہ تھا, روح زندہ تھی, ایمان زندہ تھا اور یہ جانتے تھے کہ اگر ہم اسیر نہ ہوئے تو نہ دین رہے گا, نہ خاندان کا کوئی مقام رہے گا, نہ رشتوں کی کوئی پہچان رہے گی, کوئی چیز نہیں رہ جائے گی, ملیا میٹ ہو جائے گی ہر چیز, عزت و احترام پردہ ہر چیز ختم ہو جائے گی. تو یہ وہ قیدی ہیں کربلا کے جنہوں نے اپنے ضمیر کو زندہ رکھ کے اپنے آپ کو قید میں تو بھیج دیا لیکن اس طریقے سے گئے کہ ہمیں سارا کچھ ہی بتا گیا اور سارا کچھ ہی دے گئے ہمیں کہ اگر زندہ رہنا ہے تو ظالم کے سامنے کیسے کھڑا ہونا ہے, اگر زندہ رہنا ہے تو اپنے دین کو اپنے ایمان کو بچانا ہے, اپنی عزت کو بچانا ہے تو اگر علی اکبر کا سینہ بھی دینا پڑے تو حاضر کر دو, علی اکبر کا گلا دینا پڑے تو گلا حاضر کر دو, بی بی بہن کی چادر دینی پڑے تو چادر دے دو, لیکن ضمیر اس طریقے کا رکھو کہ تمہیں یہ احساس ہو اس چیز کا کہ میں نے جو کام کیا وہ دین کے لیے کیا ہے, اللہ کے لیے کیا ہے, قربت اللہ کیا ہے اور یہ کرنا مجھے چاہیے تھا. وہ بے ضمیر وہ لوگ تھے, وہ جسمانی ضمیر کے قیدی تھے جنہوں نے 37 شہروں سے بی بی کو چادریں مانگتی رہی اور نہ دی. یہ لوگ ابھی بھی موجود ہیں نا انفارچونیٹلی. جنہوں نے سینے میں پچھی ماری, جنہوں نے عباس کے بازو کاٹے, یہ وہ بے ضمیر تھے جن کے جو ضمیر کے قیدی نہیں تھے وہ دنیا کی عیش و عشرت لالچ اور انعام کے قیدی تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ سیران کربلا وہ ہیں جنہوں نے ہمیں وہ راستہ دکھا دیا اور آج ہر وہ شخص جو لبیک حسین کے علم کے نیچے کھڑا ہے وہ اپنے ضمیر کا قیدی ہے, لیکن وہ ضمیر وہ ہے جس کا ضمیر بھی زندہ ہے, روح بھی زندہ ہے, ایمان بھی زندہ ہے, اس کا مذہب بھی زندہ ہے اور وہ یہ آخر دم تک جب قبر میں بھی جائے گا تو وہ یہ بات لے کے جائے گا کہ میں حسینی ہوں. Exactly. مجھے حسینیت کے نیچے کھڑا ہونا پڑا, میں حسینیت کے لیے جان دی, میں نے حسینیت کی شہادت لی
اور یہ چیزیں سب اسے مل گئی ہیں, وہ مطمئن ہو کے قبر میں بھی جائے گا اور پولیس راج سے بھی حسین ہی کوئی مولا کا ناز پولیس راج سے لے کے بھی گزرے ہیں. بھائی کا بھی میں نے جواب دے دیا جو شیرپا دیتے کہ وہ قبر سے لے کے پیدا ہونے سے لے کے قبر, قبر سے لے کے پولیس راج تک, یہ وہ خاندان ہے جنہوں نے اپنے آپ کو تو قربان کر دیا, اپنے آپ کو تو قید کروا دیا, لیکن ہمارے لیے وہ راستہ دے گئے جس راستے پہ چلنے سے ہم اسیران کربلا کا جو مقصد تھا اس کو پورا کرنا ہوگا. میری دعا ہے یا رب یہ تار سانس کی جب تک رہے, دل میں کلی ولائے علی کی کھلی رہے, دنیا کی نعمتیں نہ ملیں کوئی غم نہیں, مگر مجھ کو غم حسین کی دولت ملی رہے. یہ اسیران کربلا نے ہمیں وہ چیز دے دی ہے جس کی آج میں دعا کر رہا ہوں. تھینک یو جی, مہربانی, شکریہ, ٹائم نہیں ہے, بالکل. یہ آخری کال مختصر سی بالکل ہم شامل کریں گے, اس کے بعد پروگرام ختم ہو جائے گا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فائدہ, میں بھی ایک منٹ. ہاں جی فائدہ, آپ دیر سے شامل ہو رہی ہیں. آپ نے کہا کہ میں کروں گی پروگرام کے اینڈ میں تاکہ. بالکل, دیکھیں جو ابھی نکی بھائی بھی بات کر رہے تھے اور باقی سب بھی بات کر رہے تھے, تو کلیکٹیولی بات یہ ہے کہ جو بھی کچھ ہماری جو اس میں کربلا میں ہوا اور اس کے بعد جب بیبیاں بازاروں میں پھرائی گئیں اور لوگوں نے ان کو سمجھا نہیں, تو اس کی سب سے بڑی ریزن ایک تو ان شخصیات سے نواقفیت تھی, دوسری سیاسی بصیرت کا نہ ہونا ہے. سیاسی بصیرت جب نہیں ہوتی تو عوام یہی کچھ کرتی ہے جو انہوں نے اتنی پاکیزہ اور بلند ترین ہستیوں کے ساتھ کیا, اور آج تک بھی یہی پرابلم چلتا آ رہا ہے. آج تک بھی لوگ گمراہ کن عقائد میں جو ہیں وہ پڑ گئے, اور انہوں نے بدعت اور شرک کو ایک ایسی وہ چیز بنا دیا ہے کہ ہم جو بھی کام کریں وہ بدعت اور شرک ہو جاتا ہے. تو آج اہل بیت کے چاہنے والے یا کہہ رہے ہیں دوسرے لفظوں میں شیعان حیدر کرار کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ جو منکر امامت اور ولایت ہیں ان کو امامت اور ولایت کے قائل کر پائیں, اپنے کردار, اپنے اخلاق, اپنے ایمان, اپنے جو سیرت سے. کیونکہ دیکھو جب تک ہم امت سازی کی جانب نہیں بڑھیں گے, جب تک ہم ایک مٹھی نہیں ہوں گے, تب بھی دیکھو وہ جو کربلا میں ہوا اس کی ریزن بھی یہی تھی کہ ہمارے آئمہ علیہ السلام کی شخصیات کو پہچاننا کسی نے نہیں, محبت کے دعوے دار تو سبھی تھے, تو اگر وہ پہچانتے اور سمجھتے کہ ولایت کا مطلب کیا ہے تو پھر وہ کبھی ان کا ساتھ نہیں جوڑتے, پھر وہ جو یزید کی طرف سے وہ اس طرف ہوتے. تو آج بھی یہی پرابلم ہے. تو آج ہم میں سے ہر ایک کا کام یہ ہونا چاہیے کہ ہم ولایت کو سمجھانے والے بنے, جھگڑنے, لڑنے اور نفرتیں پھیلانے والے نہیں, بلکہ اس کی وزڈم سمجھائیں کہ بھائی خدا را ولایت کوئی نبی کی ذات کو پیچھے کرنا نہیں ہوتا, بلکہ نبی کے میسج کے جو تحفظ کرنے والوں کا تحفظ کرنا ہوتا ہے, ان کے پیچھے کھڑا ہونا ہوتا ہے. تو یہ جس دن ہماری امت کو سمجھ آ جائے گا تو بہت سارے مسئلے مسائل کم ہو جائیں گے. اور یہی بس میرا پیغام ہوگا کہ آپس میں محبت اور پیار سے رہیں, بھلے آپ بھی جس بھی فرقے سے ہیں. اگر آپ اس طرح کے شعر پسند عناصر سے جو ہیں جو ان کو سمجھنا چاہیے, بجائے اس کے کہ آپ ان کی پروپیگنڈا کر رہے ہیں اس میں آ جائیں, اپنی عقل و فہم سے کام لیں اور دیکھیں کہ تفرقہ ڈلوانے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر ہم کیڑے نکالنے بیٹھیں گے نا تو ہم ہر طرف سے بہت سارے پرابلم ہیں جو ہم پکڑ پکڑ کے ایک دوسرے کو تانے دے سکتے ہیں. تو ہمیں یہ نہیں کرنا, ہم ایک دوسرے کی بات کو سمجھیں. ٹھیک ہے, آپ کو ماتم نہیں کرنا, رونا نہیں, مت روئیں, نہ ماتم کریں, لیکن اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ ولایت علی یا ولایت اہل بیت کی بات ہے, اس کو سمجھیں کہ وہ اس کا مقصد کیا ہے اور وہ کیسے پروٹیکٹ کر رہی ہے, اور متاثر نہ ہو, نفرت نہ کریں ایک دوسرے سے. ہم سب مسلمان ہیں, ہم کل نبی کریم کو دکھ پہنچے گا اگر ہم آپس میں ایک دوسرے کے دستے گروا ہوں گے. آپ یہ سوچ کے ایک دوسرے سے پیار کریں کہ میرے نبی کو پسند ہے کہ ہم محبت سے رہیں اور ایک امت بن کے رہیں, جسم کی طرح رہیں. بس یہی اگر ہم کر لیں گے تو شاید اسیران کربلا کی نذیت اور تکلیفوں میں تھوڑی سی کوئی کمی آ جائے, اور وہ بھی اور جب کیونکہ جب ہم لوگ ایک دوسرے سے محبت کرتے ہوں گے تو دشمن ہمیں کاٹ نہیں سکتا ہوگا. جو اپنے مفادات کے لیے سیاسی مفادات ہوں یا کوئی بھی مفادات ہوں, وہ ہمیں آج بھی اگر وہ کاٹ رہا ہے تو اسی لیے کیونکہ اسے پتا ہے کہ دو فرقے اکٹھے ان کو کاٹنا اور مارنا بڑا آسان ہے. تو ہمیں ایک دوسرے سے نفرت نہیں کرنی, نو میٹر واٹ ہیپنس, ہمیں اکٹھے محبت سے رہنا ہے, اور اس وقت تک محبت سے رہنا ہے جب تک ہمارے امام آ کے اس بات کا فیصلہ نہیں کر دیتے. صبر کریں, اللہ نے اسی لیے کہا نا صبر, آدھا ایمان صبر اور آدھا ایمان شکر.
شکر ہے. تو اگر ناگوار باتیں دونوں طرف اطراف سے کسی کو محسوس ہوتی بھی ہے تو تھوڑا صبر کریں. جہاں باقی آئمہ نے کیا تو ہم کون ہوتے ہیں, بس اسی پیغام کے ساتھ جہاں رہے خوش رہے. بہت شکریہ. جی ناظرین, ہمارے محترم کالرز, ہمارے ویورز ہمارے ساتھ رہے پروگرام میں, اور بہت ہی عمدہ گفتگو سب نے کی, اپنی اپنی رائے پیش کی. آپ سے اجازت چاہوں گی کیونکہ پروگرام کا وقت بالکل ختم ہو چکا ہے. انشاءاللہ زندگی رہی تو میری اور آپ کی ملاقات کب کل ہوگی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.